अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में मैं आपको वैसे ये इससे पहले कि मुदस्सर नारू केस को हम कवर करें, मैं आपको ये सिर्फ दिखाना चाहता था कि आप ये देखिए, ये मेरे अकब में ये दुकानें हैं और ये इस तरफ भी दुकानें हैं, सब कुछ बंद पड़ा है। और आपको अगर नज़र आ रहा हो मेरे अकब में, वो दूर पुलिस की वो उन्होंने वहाँ से सड़क बंद की हुई है, यहाँ से इस तरफ से बंद की हुई है। और ये सब कुछ जो किया जाता है ये सो कॉल्ड सिक्योरिटी के नाम पर किया जाता है। यहाँ पर कारोबार बंद करवा देते हैं, लोग अपना कारोबार कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं छोटी छोटी दुकानें हैं, ये देखिए, ये कोई वेल्डिंग की दुकान है, कुछ खिड़कियाँ और स्क्रीन की लगाती है। ये देखिए, ये टेंट लगा दिए गए, ये होटल था। तो ये सब कुछ सिक्योरिटी के नाम पर यहाँ पे किया जाता है। और इस सब में जो हमारे जजेज़ हैं, जिनका काम है कि वो ये अवाम का बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करें, वो लोगों का जो ब्रेड एंड बटर है, लोगों का जो रिज़्क है, वो तो उसको रुकवा के बैठे हुए हैं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आप देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इंतज़ामिया, रजिस्ट्रार और माज़रत के साथ ये जजेस सब लोग इसके ज़िम्मेदार हैं। और जो हमारे सहाफ़ी हैं माज़रत के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट कवर करते हैं, मुझे तो उन पर भी अफसोस होता है कि वो जजेस की या इन हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की या इनकी आगे पीछे वो चाकरी में तो लगे हुए हैं, लेकिन जो बुनियादी जो हकूक़ हैं लोगों के, वो सल्ब हो रहे हैं। जो एक पब्लिक इंटरेस्ट की स्टोरीज हैं, वो तो ये हैं जिनको वो कवर ही नहीं कर रहे, जिस पर वो आवाज़ ही नहीं उठा रहे। वो जजेस की पीआर में, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इंतज़ामिया की पीआर में, वकला की पीआर में लगे हुए हैं। पता नहीं उनसे क्या उनके मफादात जुड़े हुए हैं, माली हैं क्या हैं, ये मैं नहीं जानता, लेकिन ये हर लिहाज से अफसोसनाक है। हम इस पर मज़ीद भी बात करेंगे। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ असद अली तूर। मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये अगर आप देखें तो ये अगर आप मेरे अकब में देखें मनाजिर, ये तमाम झगड़ा, ये तमाम के तमाम ये नातें आपको हम दिखा देते हैं, बड़ी मेहरबानी कि ये अंदर भी आप देखें कि पुलिस की कितनी नफरी तैनात है। ये ऊपर भी आप देखें, ये भी जगह जगह पे पुलिस की नफरी तैनात है। ये तमाम एरिया बंद किया गया हुआ है। और ये सब कुछ, अब आप बताइए कि क्या पाकिस्तान की जो एक आइनी अदालत है, वो हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए बनाई गई है, या वो कोई मार्शल लॉ लगा हुआ है वहाँ पर, और यहाँ पर इस अदालत के अंदर कोई मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर्स बैठते हैं? क्या है आखिर ऐसा कि ये तमाम के तमाम रास्ते ये बंद किए जाते हैं और ना वकला को जाने की इजाज़त दी जा रही है? सिर्फ़ जो रजिस्ट्रार की मर्ज़ी के जो रिपोर्टर्स होंगे वो आगे जाएंगे, क्योंकि वो उनकी पीआर का काम करते हैं। और रजिस्ट्रार को बिल्कुल परवाह नहीं है कि पूरी की पूरी अदालत एक बंद कर दी गई है पुलिस लगाकर। जिस दिन कोई वीआईपी आए तो उस दिन ये अदालत, जिसे कहते हैं वो, जिसे कहते हैं ना, कल मोहतरम जस्टिस बाबर सत्तार ने सवाल उठाया भी था कि कानून के सामने तो सब बराबर हैं। तो इस अदालत में कानून ये होता है कि आप देखिए कि यहाँ पर जिस दिन कोई वीआईपी आए तो रजिस्ट्रार उनके लिए ऐसे प्रोटोकॉल का इंतज़ाम करते हैं कि आज जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने आना है तो जनाब पूरी की पूरी अदालत बंद पड़ी है, किसी को दाखिले की इजाज़त नहीं है, पुलिस लगवा दी गई। और मेरा इन पुलिस एहलकारों से इसलिए गिला नहीं है क्योंकि ये बेचारे ड्यूटी कर रहे हैं। ये तो आपको पता है ना कि अगर कोई अदालत से कोई रजिस्ट्रार छोड़े को किसी सिंपल बेचारे स्टेनो का कॉल चली जाए कि मैं फ़लाँ जज के साथ काम करता हूँ, तो बेचारा पूरा का पूरा आईजी हिल जाएगा। वो कहेगा कि यार वो कॉल आ गई। यहाँ पर तो रजिस्ट्रार माशाल्लाह जब और जजेस इस किस्म के ऑर्डर्स जारी करें और इस किस्म की सिक्योरिटी के इंतज़ामात करवाएं, सो कॉल्ड सिक्योरिटी के नाम पर इस किस्म की मार्शल लॉ लगवाएं, इस किस्म का कर्फ्यू लगवाएं अदालत की प्रीमिसेस के अंदर। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, ये कोई जिसे कहते हैं कोई नो गो एरिया इसको बना दिया गया है जस्ट फॉर द सेक ऑफ फ्यू इंडिविजुअल्स। अगर आप ये देखें तो ये सब कुछ क्यों आखिर हो रहा है? ये हमारे हक़ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट आपको इस सारा नज़र आ रहा है, लेकिन पूरा का पूरा बंद किया गया है। आप जो मौजूद चीफ जस्टिस अतर मिल्ला हैं, उनकी अदालत तक आपकी एक्सेस ही नहीं हो सकती। कि जैसे मतलब यकीन कीजिए, ऐसे तो बहुत ही कोई जैसे मुक़द्दस हस्तियाँ हो गए हैं। ये मुक़द्दस गाय का जो हम तस्वर सुनते थे पहले, तो वो जर्नैलों तक था, लेकिन अब शायद वो जजों तक भी आ गया। ये जितने जीम हैं ये इस मुल्क में ना तो जवाबदेह हैं, ना ही इन पर सवाल उठाया जा सकता है, तो आप पर तौहीन अदालत लग सकती है। और ये इस मुल्क के हालात हैं और इस तरह से ये मुल्क चल रहा है। आप देखिए सही ज़रा ये तमाम के तमाम हालात। और ये फिर इसके ऊपर आप देखिएगा, इस सब के ऊपर आपने अभी तक कोई जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट कवर करने वाले
جو رپورٹرز ہیں وہ اس کے اوپر رپورٹ ہی نہیں کر رہے کہ یہ کس قسم کا یہ اندر کرفیو لگوایا جا رہا ہے، کیونکہ سارے کے سارے جو رجسٹرار ہیں اس کے پی آر کے کام پر لگے ہوئے ہیں، ججز کے پی آر کے کام پر لگے ہوئے ہیں، اپنے ان کے پتہ نہیں کس قسم کے مفادات ہیں جو جن مفادات کا فائدہ وہ اٹھا رہے ہیں اس کورٹ رپورٹنگ کے نام پر، اپنے اداروں سے بھی تنخواہیں لے رہے ہیں، اور ادھر ججز کا اور رجسٹرار اور دیگر لوگوں کا بھی ماشاءاللہ کام بخوبی سر انجام دے رہے ہیں۔ لیکن بات یہ اب آپ کو ہم دکھا سکتے ہیں کہ یہ پیچھے شہباز شریف صاحب جنہوں نے آنا تھا وہ اب آ رہے ہیں، اگر ہم آپ کو دکھا پائے صحیح، وہ دیکھیے ان کے پروٹوکول کے لیے کیا انتظامات ہیں، کس طرح دروازے کھل رہے ہیں، لیکن عام سائل کے لیے اس عدالت نے عام آدمی کے لیے یہ دیکھیے دروازے کس طرح بند کیے ہوئے ہیں، جبکہ جو پرائم منسٹر ہیں کل یہی دروازے سے عمران خان صاحب پروٹوکول کے ساتھ انٹر ہوئے تھے، آج یہ شہباز شریف صاحب انٹر ہو رہے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے نا کہ اس عدالت میں عام آدمی کے لیے جگہ نہیں ہے۔ یہ جج صاحبان، یہ رجسٹرار، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی انتظامیہ، یہ یہاں کے جو ریگولر بیٹ رپورٹرز ہیں، معلوم نہیں شاید ان کے لیے یہ تو وہی بتا سکتے ہیں کہ کیا وہ لوگ صرف ان لوگوں کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں، عام جو لوگ ہیں وہ بھٹکیں، وہ خوار ہوں، باہر دکانیں ہم نے آپ کو دکھائی ہیں کہ سب کی سب بند ہو جائیں، لوگ بھوکا مریں، لیکن وہ لوگ کبھی نہیں اس کے اوپر کام کریں گے، اس کے اوپر کبھی رپورٹ نہیں ہوگی، ان کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھائے گا، کیونکہ بات یہ ہے وی آئی پی آ رہا ہے تو اس وقت کام ہے رجسٹرار صاحب کا کہ وہ بھی آخر ہوتا تو سرکاری ملازم ہی ہے نا، کل کو ہائی کورٹ سے نکلیں گے تو کسی اور سرکاری محکمے میں جائیں گے تو وہاں پر مزید اچھی ان کو پوزیشن مل جائے گی کہ ہاں یار یہ ہائی کورٹ میں ہوتا تھا تو بڑا ہمارے پروٹوکول کا انتظام کرتا تھا، جبکہ عام آدمی سائل ادھر رلجھے، کوئی خواری نہیں۔ یہ دیکھیے یہ وکلا بھی کھڑے ہوئے ہیں باہر، یہ کوئی یہ نہیں، یہ وکلا بھی کھڑے ہوئے ہیں، سائلین بھی کھڑے ہوئے ہیں، کوئی ان کے لیے آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ کیونکہ یہاں پر سکہ وقت جو سکہ رائج الوقت ہے وہ تو رجسٹرار اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان ہیں، تو اگر ان کی خواہش یہ ہے کہ چڑیا بھی پر نہ مارے اور صرف ہمیں وی آئی پیز کے چہرے نظر آئیں، عام سائل کا، عام صحافی کا چہرہ نہ نظر آئے، تو کوئی اتنی پرواہ نہیں ہے۔ سالوں مدثر نارو کا کیس اس عدالت میں چلتا رہے، وہ نہ ریکور ہو، کوئی نہیں، خیر ہے، ریمارکس تو ہم دے رہے ہیں نا، ریمارکس کی ہیڈ لائنز بھی بن رہی ہیں اور ہماری پی آر بھی ہو رہی ہے کہ جناب دیکھیے، تو خیر ہے، یہی ہوتا ہے اس عدالت میں، اسی قسم کا انصاف ہے اور اسی قسم کی یہ عدالت ہے۔ ہم آپ کو مزید بھی ابھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے، مدثر نارو کے وکلا جب نکلیں گے اندر سے تو ہم ان سے بھی بات کریں گے، ایمان مزاری ان کا کیس ریپرزینٹ کر رہی ہوں گی، تو جب وہ آتی ہیں تو ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ السلام علیکم۔ یہ اب اگر آپ دیکھیں، میں نے آپ کو صرف اس لیے دکھانے کے لایا ہوں، یہ عام سائلین کی پارکنگ ہے، یہ وہ وی آئی پیز کی انٹرنس کے گیٹ نہیں ہیں، یہاں پر بھی آپ کو بڑی تعداد میں ایف سی کے لوگ نظر آ رہے ہیں، یہ تعینات ہوئے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے عقب میں، یہاں پر بھی آپ کو بھاری تعداد میں ایف سی کے اہلکار تعینات نظر آ رہے ہوں گے، یہ ادھر بھی پولیس نظر آ رہی ہے، یہ وہ گیٹ ہے جہاں سے عام لوگ داخل ہوتے ہیں، وی آئی پیز نہیں، ججز نہیں۔ اس عدالت کے اندر بھی دوہرا معیار ہے کہ جہاں پر وی آئی پیز کے لیے علیحدہ گیٹ ہیں، اگر عمران خان صاحب آئیں گے تو علیحدہ گیٹ ہوگا، شہباز شریف صاحب آئیں گے تو علیحدہ گیٹ ہوگا، عام سائل آئے گا تو وہ یہاں سے خوار ہوتا آئے گا، اتنی سیکیورٹی چیک سے گزرتا ہوا، منتیں کرتا، اپنی عدالت تک رسائی مانگ رہا ہوگا کہ میں نے انصاف لینے جانا ہے۔ تو جو عدالتیں جن کے داخلی دروازے وی آئی پیز کے لیے علیحدہ ہوں اور عام سائل کے لیے علیحدہ ہوں، یعنی کہ جن عدالتوں کے داخلی دروازے کیس نہیں فیس دیکھتے ہوں کہ اگر فیس وی آئی پی ہے تو وی آئی پی گیٹ سے آئے گا، اور اگر مجھ جیسا کوئی معمولی سائل یا صحافی ہے تو وہ ان دروازوں سے اپنی شناخت کرواتا بار بار خوار ہوتا ہوا اندر آئے گا۔ یہ ہے عدالت کا حال۔ اور اب یہاں پر بھی آپ کو بتائیں کہ یہاں پر بھی پسندیدہ لوگ ہیں، عدالت کے ضابطہ اخلاق میں ہوتا ہے کہ کوئی بھی صحافی کمرہ عدالت میں تصویر نہیں لے سکتا، ویڈیو نہیں بنا سکتا، یہ ایک غیر قانونی ہے۔ لیکن اب ہم آپ کو ایکسکلوزیولی دکھا رہے ہیں کہ کل جب عمران خان صاحب آئے تو جو رجسٹرار کی طرف سے ان کے جو پی آر کے لوگ تھے ان کو صحافیوں کے نام پر نہ صرف کہ جاری کیے گئے وہ کارڈز، بلکہ وہ اندر تصاویر بناتے رہے اور وہ تصاویر سوشل میڈیا پہ جاری کرتے رہے، کوئی رجسٹرار کو فکر نہیں۔
ان کو کس نے کارڈ بنوا کے دیے، کیوں بنوا کے دیے. ہم آپ کو ایکسکلوسیولی دکھا رہے ہیں کچھ تصاویر جو عمران خان صاحب کی کل کورٹ روم نمبر 1 کی ہے، جو کہ نو گو ایریا بنا دیا گیا تھا اصل صحافیوں کے لیے، جبکہ جو پی آر کرنے والے جو لوگ تھے وہ اندر موجود تھے، وہ تصاویر بنا رہے تھے اور ان کا کارڈ بھی صحافی کے طور پہ جاری کروایا گیا تھا. اور وہ یقیناً رجسٹرار نے جاری کیا تھا، تو پھر اب رجسٹرار ہی بتا سکتے ہیں کہ ان کے عمران خان صاحب کی پی آر کروانا، اور وہ بھی کورٹ روم نمبر 1 کے اندر سے پی آر کروانا ان کی اتنی ضروری رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے کیوں ضروری تھی. کیا یہ آج تک کسی اور جو سیاسی قائد ہے یا کسی اور عام سائل کو کمرہ عدالت میں تصاویر بنانے کی اجازت ملی ہے آج تک؟ یہ ہمیں کوئی بتا دے. اگر ایسا ہوتا ہے اور وہ تصاویر جاری ہوتی ہیں تو ہمیں ذرا دکھا بھی دے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، رجسٹرار ہیں، یہاں کے معزز جج صاحبان ہیں، وہ ظاہری بات ہے کیس کے ساتھ ساتھ اس وقت فیس بھی دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی بہت بڑی فالوئنگ ہے. تو ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے ان تمام چیزوں کے اوپر. آپ یہ ذرا تصاویر دیکھیے، یہ کمرہ عدالت کے اندر کی ہیں، اسکرین پر ہم آپ کے لیے ایکسکلوسیولی چلا رہے ہیں. میں خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ.